جملہ کلام پاک جو پڑھی گئی ہے آپ خود سے بھی اسارے ثواب کر سکتے ہیں، میری ملک کر دیں تو اس ذریعے سے بھی اسارے ثواب ہو جائے گی۔ آمین۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، اللهم لا مانع لما اعطيت ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد۔ يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا رب جمعا طلبنا منك مغفرة وحسن خاتمة يا مبدي النعم، يا اله العالمين يا ربنا الرحمن مالک کریم یا ربنا الکریم۔ اے مالک کریم، ہم سب کی آج کی حاضری جو تیری تسبیحات و تحلیلات، کلام مبارک، کلمات طیبات، نبی پاک کی بارگاہ میں ہدیہ درود و سلام، بارگاہ حسینی میں ہدیہ منقبت اور جملہ کلمات طیبات کے ساتھ اور کلام مبارک کے ساتھ اور اب دعا کے ساتھ تیری بارگاہ میں سجی ہوئی ہے، اے مالک کریم اس کے سارے عمل کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما۔ یا رب یہ خوبصورت عمل کے بعد ہم ابھی تیری بارگاہ میں اپنا دامن پھیلا کر یا رب دست بدعا ہیں، اے مالک کریم وہ دعا جس کے بارے نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا اب دعا و صلاح المؤمن، دعا مصیبت کے وقت مومن کا ہتھیار ہے، اے مالک کریم اس ہتھیار کا سہارا لے کر تیری بارگاہ میں التجا کرتے ہیں۔ مالک کریم مانگنے کا رنگ ڈنگ نہیں ہے، الہ العالمین پھر بھی تیرے نبی کے غلام ہیں، بیٹھے ہیں تیرے گھر میں اس آس پر کہ تو اپنے بندے کو خالی نہیں بھیجتا۔ اے مالک کریم اپنے کرم کا دم یا رحمتوں کا سایہ کرتے ہوئے ہماری آج کی حاضری کو قبول فرما۔ مالک کریم اس حاضری کے ذریعے یا رب کریم ہم سب کو اپنی بارگاہ کے محبوب بندوں میں شامل فرما۔ یا رب جملہ کلمات طیبات، کلام ما حضر کا ثواب نبی پاک علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں، حضور کے توسل سے جمیع انبیاء کرام کی بارگاہ اقدس میں، جمیع مومنین مومنات، یا رب کریم حضور کی ازواج مطہرات، حضور کے صحابہ، حضور کی آل بیت پاک، شہداء بدر سے لے کر شہداء کربلا تک، شہداء کربلا سے لے کر جمیع شہداء، اور یا رب ائمہ اربعہ، تمام سلاسل کے اولیاء، حضرت شیخ عبد القادر جیلانی تک، اور جملہ علماء اولیاء کرام آج تک، علماء اہل سنت آج تک جو دنیا سے چلے گئے، سب کی روح کو پیش کرتے ہیں قبول فرما۔ خصوصاً یا رب اس سب عمل کا ثواب یا رب کریم راجہ امام علی صاحب کی بھابھی محترمہ، ان کی روح کو اسال ثواب کرتے ہیں، یا رب انہیں کروٹ کروٹ جنت نصیب فرما، ان کی قبر کو کشادہ فرما، یا رب کریم ان کی قبر کو کشادہ فرما، یا رب ان کی قبر کو نبی پاک کے جلووں سے منور کر دے، یا رب کریم قبر کو جنت کے باغوں میں سے باغ بنا دے، زندگی کے ساری کوتاہیاں معاف کر دے۔ یا رب جملہ فرائض واجبات جو قضا ہو گئے اپنے کرم کا صدقہ معاف فرما دے۔ یا رب مخلوق میں جو لوگ بھی ان کے حق میں گواہی دیتے ہیں ان بندوں کی گواہی ان کے حق میں قبول فرما۔ یا رب جو کمیاں کوتاہیاں ہوئی اپنے کرم کا صدقہ معاف فرما دے۔ یا رب کریم بخشش کا پروانہ عطا کر ہم حاضرین میں سے جس کی دعا تجھے پسند ہے، جس کا آمین کہنا تجھے پسند ہے، اس کی برکت سے یا رب کریم بخشش کا سامہ فرما۔ جملہ علماء ثنا خان مصطفیٰ جو تشریف لائے ان کا آنا بھی ان کے حق میں قبول فرما۔ یا رب کریم ان کی قبر کو کروٹ کروٹ جنتوں کا باغ بنا دے۔ مالک کریم ان کی قبر کو کشادہ فرما، رحمتوں کی اماجگاہ بنا، کروڑوں رحمتوں کی منزل بنا۔ مالک کریم ان کے کفن کو جنتی لباس میں تبدیل فرما۔ حاضرین محفل ہم سب کو اپنی بارگاہ کے سجدوں کی لذت سوغات عطا فرما۔ یا رب ہمیں احساس بندگی عطا فرما،
احساس بندگی عطا فرما، ہمارے اندر کے احساس بندگی کو زندہ فرما، اندر کے انسان کو زندہ فرما، اپنی آخرت اور قبر کی فکر کی توفیق عطا فرما۔ یا رب ہمیں غفلت کی موت سے بچا، ہمیں حسرت کی موت سے بچا، جنت والی، بخشش والی، مغفرت والی، بشارت والی موت عطا فرما۔ اہل اسلام، اہل پاکستان کی خیر فرما، اہل پاکستان کو، اہل اسلام کو مخلص، نڈر، دین کے چاہنے والی، ختم نبوت والی، نظام مصطفیٰ والی، جذبہ جہاد والی اور جذبہ حسینی والی قیامت کے قیادت عطا فرما۔ وصل اللہ تعالی علی حبیبنا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین برحمتک یا رحمت۔